بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, حاضر خدمت ہوں 26 مئی بروز بدھ کی اہم ترین موسمی رپورٹ کے ساتھ. آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ہمیشہ کی طرح درخواست ہے کہ چینل کو اگر آپ سبسکرائب کر لیں گے, گھنٹی کا بٹن دبا کر آل نوٹیفیکیشن کو سلیکٹ کر لیں گے, تو موسم کی تازہ ترین اپ ڈیٹ اسی طرح گھر بیٹھے آپ کو حاصل ہونا شروع ہو جائے گی. ناظرین, آج بدھ کا دن ہے اور مئی کی ہے 26 تاریخ. ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک, جبکہ سندھ اور جنوبی وسطی بلوچستان میں شدید گرم رہنے کی پیشن گوئی ہے. گزشتہ 24 گھنٹے کا احوال لیتے ہیں تو ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا, تاہم مظفر آباد اور ساہیوال میں ہلکی بارش ہوئی. سب سے زیادہ بارش اگر ملی میٹر میں دیکھا جائے تو مظفر آباد میں 4 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی ہے. صوبہ وائز صورتحال کا جائزہ لیتے ہیں. سب سے پہلے ذکر کرتے ہیں پنجاب کا, تو آج بدھ کے دن جو صورتحال رہنی ہے, صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک, جبکہ جنوبی پنجاب میں شدید ترین گرم رہنے کے امکانات موجود ہیں. اسلام آباد کو دیکھتے ہیں تو بدھ کے دن اسلام آباد میں موسم گرم اور خشک رہنے کی پیشن گوئی کی گئی ہے. بلوچستان کا جائزہ اگر لیتے ہیں تو صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم, جبکہ سبی, بارخان, تربت اور مکران میں موسم شدید ترین گرم رہنے کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے. خیبر پختونخوا پر نظر ڈالتے ہیں تو بدھ کے دن صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک اور گرم رہنے کی پیشن گوئی ہے. گلگت بلتستان اور کشمیر میں گرج چمک کے ساتھ بادلوں کا اور بارش کا امکان موجود ہے, کیونکہ یہاں پر مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے. اور ناظرین کرام, اگر سندھ کو دیکھتے ہیں تو سندھ کی بھی صورتحال دیگر صوبوں سے مختلف نہیں ہے. یہاں بھی موسم شدید ترین گرم رہنے کی پیشن گوئی ہے, اور یہ وہی موسمی صورتحال ہے جس کا میں نے آپ سے بارہا ذکر کیا ہے کہ 25 مئی سے موسم شدید ترین گرم رہنا ہے, اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی جون کے آغاز میں مونسون کی وجہ سے حالات کافی حد تک بہتر ہوں گے. پری مونسون اور مونسون کی جو بارش ہوں گی, اس سے موسم میں انشاءاللہ تعالی تبدیلی واقع ہوگی. تب تک اس گرمی کو ہمیں برداشت کرنا ہے مئی کے اختتام تک. یہ تھی تازہ ترین اپ ڈیٹ. ملتے ہیں نئی اپ ڈیٹ میں. اللہ حافظ و ناصر. پاکستان زندہ باد.